کچھ سوال ایسے ہوتے ہیں جن میں امن ہو انہیں بیان کرنا چاہیے. ہمارا مقصد ہے اتحاد بین المسلمین، کیونکہ حسین شیعہ سنی کا مشترکہ ہے. یہ ایک سادہ سا سوال ہے، سادہ سا، کہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ نبیوں کا جنازہ نہیں ہوتا، انہیں جنازے کی ضرورت نہیں ہوتی. بڑی سیدھی بات ہے، کوئی مشکل بات نہیں. نبیوں کو نماز پڑھنے کی ضرورت ہوتی ہے، فسو کرتا ہے. یہ کئی بندوں کی غیر حاضری کور کرنے کا طریقہ ہے. اتحاد اتحاد ہے، ہر قیمت پہ چاہیے، ہر قیمت. میں بھی مان جاتا ہوں جنازہ نہیں ہوتا، اس سے زیادہ اتحاد کیا ہو؟ ایک بات تو بھی سوچ، جنازہ نہیں ہوتا، قبر تو ہوتی ہے. تو مٹی ڈالنے والوں میں دکھا دے، انصاف کرنا جسے بات سمجھ. جنازہ چھوڑ، تو مٹی ڈالنے والے دکھا دے، ختم بات.